والدين الرباع. الله أكبر. شهزاد علي أصغر. خلي تمسح وجهه عن هذا التراب. خل تمسح وجهه من هذا التراب. شهزاده علي اصغر الله اكبر. شبيه شهزاده علي اصغر. نزله على शहजादा अली असगर का दिन करबला में खूबसूरत बच्चों को इकट्ठा किया गया. शहजादा अली असगर को पुरस्कार देने के लिए अपना सारा अबुल फजल भी हैं. मौला हुसैन के रोजे पे जा रहे हैं. शहजादा अली असगर का दिन है. طلع حجيات رحم الله والديكم. طلعوا رحم الله والديكم. يا ولي اجري بالجنه.
سوا بالعماد يا وليدي عنك ناشدني الموهد يا وليدي عنك ناشدني الموهد يا وليدي عنك يا حسين يا حسين يا عمر عبد الله في بحر عربي زبان میں عرب کی سرزمین میں جناب علی اصغر کو عبد الله الرضی کہا جاتا ہے جناب علی اصغر کو ہند اور سندھ میں پاکستان میں علی اصغر ایران میں پہچانا جاتا ہے حضرت علی اصغر کا جو نام تھا حضرت عبداللہ الرضی جو دودھ پینے والا ہے عربی میں رضی دودھ پینے والا ہے آٹھ محرم الحرام جیسے ہی مولا حسین کے ہر سال اس روزے پہ یہ بینر لگتا ہے کس جرم میں شہزادہ علی اصغر کو چھ ماہ کے دودھ پیتے ہوئے بچے کو وہ بچہ جس نے ابھی تک ماں تک کو ماں کر کے نہیں پکارا کس جرم میں شہید کیا گیا اللہ اکبر اللہ اکبر محشر میں بی بی سیدہ جب آئیں گی ایک ہاتھ میں مولا غازی عباس کے بازو ہوں گے اور ایک ہاتھ میں شہزادہ علی اصغر کا جولہ اور ان کا کرتا ہوگا اور خدا سے پوچھیں گی بے ائی ذنب قتلت اے اللہ اس امت سے پوچھ کے جو کس خطا کیا تھی اس چھ ماہ کے شہزادی کی جن کو تین مرتبہ شہید کیا گیا اللہ اکبر علی اصغر کا جولا شہزادہ علی اصغر کا جولا جناب قسم کی جو مہندی یہاں پر پی گئی جس پہ لوگوں نے وہابی لوگوں نے یزیدی لوگوں نے اعتراض کیا کہ یہ کیوں کرتے ہو مہندی ہے تو غم کے ایام خوشی کیوں مناتے ہو ان کو جواب یہ ہے کہ کاش کربلا میں ہم ہوتے کہ جناب قاسم کی مہندی کس طرح کر کے دنیا کو بتاتے ہم عبداللہ یبنی عبداللہ یبنی عبداللہ میرے بیٹے علی اصغر میرے بیٹے وذوي فاضل حسين تكليف على أهله وذوي فاضل حسين تكليف حلوان من أهالي البصرة منطقة أبو سخير الدوج نعمة قسم مفقودين استلامي رجاء